بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم کا حلیہ مبارک. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلى الله عليه وسلم کو جس طرح حسن سیرت، پاکیزہ اخلاق اور اعلیٰ کردار سے آراستہ کیا تھا، وہیں ظاہری خوبصورتی بھی بے مثال عطا فرمائی تھی. آپ صلى الله عليه وسلم کا رنگ گندمی، بال مبارک ہلکے گنگریالے، آنکھیں بڑی سرمگی اور اس میں خوبصورت لال ڈورے تھے. دانت مبارک موتی کی طرح چمکدار تھے. داڑی مبارک خوب گھنی تھی. دونوں مونڈے بڑے اور مناسب تھے. سینے مبارک قدر وسیع لیکن پیٹ بالکل برابر تھا. ایڈی مبارک کا گوشت پر، قد مبارک درمیانی، جسم مبارک مناسب ترتیب پر اور اعضاء نہایت ہی مضبوط تھے. گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت و صورت کے پیکر اور حسن و جمال کے نمونے تھے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں چاندنی رات میں چاند کو دیکھتا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھتا، تو خدا کی قسم آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاند سے کہیں زیادہ حسین نظر آتے. تبارک اللہ احسن الخالقین.